बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। न्यू इस्लामाबाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट एक ऐसा मंसूबा जो कागज़ों पर सिर्फ 2 साल में मुकम्मल होना था, लेकिन हकीकत में 11 साल लग गए। मैं उस दिन भी मौजूद था जब जनरल परवेज़ मुशर्रफ और वज़ीर आज़म शौकत अज़ीज़ ने फ़तेह जंग के करीब इस एयरपोर्ट का संग बुनियाद रखा, और मैं उस वक्त भी मौजूद था जब ये एयरपोर्ट बिला आखिर मुकम्मल हुआ और मैंने ख़ुद इसके कंट्रोल टावर में पहली फ़्लाइट्स को हैंडल किया। इस वीडियो में मैं आपको लेकर चलूँगा इस सफ़र पर जो मैंने न्यू इस्लामाबाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट के साथ तय किया। इब्तदाई नक्शों से लेकर अमली ताबीर तक, स्पेन में रडार ट्रेनिंग से लेकर फील्ड में इंस्टॉलेशन तक, कंट्रोल टावर के क़याम से लेकर पहली फ़्लाइट ऑपरेशंस तक, और इन अमली मसाइल तक जिनमें बैगेज हैंडलिंग, फायर स्टेशंस, सेफ्टी स्टैंडर्ड्स जैसे पहलू शामिल थे। आपको सुनाऊंगा वो लम्हात जब एक सख्त मिजाज डायरेक्टर जनरल की क़यादत में सब कुछ मुमकिन बनाया गया, और इस्लामाबाद एयरपोर्ट के हॉन्टेड होने के वाक़यात भी जिसमें चुड़ैलों की खबरें वायरल हुईं। ये वीडियो उन सब एविएशन लवर्स के लिए है जो सिर्फ फ़्लाइट्स ही नहीं बल्कि इन कहानियों में भी दिलचस्पी रखते हैं जो रनवे बनने से पहले और टेक ऑफ के बाद लिखी जाती हैं। तो चलें मेरे साथ इस एयरपोर्ट की इन कोशिशों तक जो शायद सिर्फ चंद आंखों ने देखे और आज पहली बार आपके सामने पेश कर रहा हूँ। 7 अप्रैल 2007 को फ़तेह जंग के करीब पिंड रांझा में पाकिस्तान के पहले ग्रीन फील्ड न्यू इस्लामाबाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट की संग बुनियाद की तकरीब मुनक्किद हुई, जिसे शुरू में गंधारा एयरपोर्ट का नाम भी दिया गया, जिसमें जनरल परवेज़ मुशर्रफ और वज़ीर आज़म शौकत अज़ीज़ ने बाज़ाब्ता तौर पर तामीर का इफ्तिताह किया। मैं खुद इस तारीखी लम्हे पर ऑर्गेनाइजिंग कमेटी के मेंबर की हैसियत से शरीक था, और दिल में एक ख़ास खुशी थी कि 2 बरस बाद शायद मुझे इस एयरपोर्ट पर एयर ट्रैफिक कंट्रोल में खिदमात अंजाम देने का मौका मिलेगा। ताहम जल्द ही अंदाज़ा हो गया कि मंसूबा इतना आसान नहीं। इब्तदाई 6 माह में ही ये बात वाज़ेह हो गई कि 2 बरस तो दूर की बात है, अगले 5 साल में भी एयरपोर्ट मुकम्मल हो जाए तो बहुत बड़ी बात होगी। सबसे पहली बड़ी रुकावट तो ग्राउंड लेवलिंग में पेश आई, यानी जहाँ पहाड़ों और टीलों को हमवार करके जब लेवल फिक्स किया गया तो पता चला कि इर्द गिर्द के पानी का बहाव उसे एक झील में तब्दील कर सकता है। नतीजतन पूरे एरिया को मज़ीद 2 फुट बुलंद करने का फ़ैसला किया गया, जिसने न सिर्फ वक्त बल्कि बजट को भी शदीद मुतासिर किया। मंसूबा कई बार मुअख्खर हुआ, यहाँ तक कि बिलाखिर 1 मई 2018 को वज़ीर आज़म शाहिद खाकान अब्बासी ने इसका इफ्तिताह किया, और 3 मई से तमाम फ़्लाइट्स पुराने एयरपोर्ट से यहाँ मुंतकिल कर दी गईं। मैं ख़ुद तकरीबन 1.5 साल पहले से ही इस नए एयरपोर्ट पर तैनात हो चुका था, जहाँ मैंने सीनियर एयर ट्रैफिक कंट्रोलर जनाब तारिक महमूद साहब की सरबराही में ATC सेटअप पर काम शुरू किया। मुख्तलिफ शोबों के माहिरीन पर मुश्तमिल तकरीबन 40 अफराद की टीम तश्कील दी गई, जिसे ORAT ऑपरेशनल रेडीनेस टीम का नाम दिया गया, और यही टीम इस एयरपोर्ट को फ़ाल बनाने के लिए पहली बुनियाद थी, और मैं भी इसी टीम का हिस्सा था। उस वक्त एयरपोर्ट पर नए डायरेक्टर जनरल साहब ने ज़िम्मेदारियाँ संभाल ली थीं, और उनका अंदाज़ ही कुछ मुख्तलिफ था। वो सिर्फ मंसूबे के कागजात तक महदूद नहीं रहे, बल्कि कराची के हेड ऑफिस को छोड़कर इस्लामाबाद एयरपोर्ट को ही अपना कैंप ऑफिस बना लिया। उनकी तकर्री के बाद मुझे रसालपुर अकेडमी से अपने एक दोस्त ऑफिसर का फ़ोन आया, जिसने मुझे कहा, अब तुम पिछले तमाम DGs को भूल जाओगे, अब तुम्हें लग पता जाएगा, लेकिन ये काम करने वालों के साथ हैं, और जो काम नहीं करेगा वो इनके साथ नहीं रह सकता। और सच भी यही था। पहली ही मीटिंग में हम सबको लग पता गया। वो बहुत ही सख्त मिजाज ज़रूर थे, लेकिन उनका अज़्म और क़यादत का अंदाज़ ऐसा था कि पूरा निज़ाम मुतहरिक हो गया। उनके एक इशारे पर दफातर कायम हुए, कंप्यूटर्स और फर्नीचर्स फौरी तौर पर फ्राहम किए गए, और हम सब ने अपना अपना काम भरपूर जज्बे के साथ शुरू कर दिया। रोज़ाना सुबह से शाम तक DG साहब साइट पर इंस्पेक्शंस करते, और शाम के बाद तवील मीटिंग्स, जिनका दबदबा इस कदर होता कि 1-2 बार मीटिंग रूम में आवाज़ें बुलंद होने पर रेंजर्स एहलकार दरवाजे पर पहुंच गए कि शायद अंदर कोई हंगामी सूरत हाल है, झगड़ा हो गया है। इन दिनों में चूँकि मैं एयरपोर्ट की ट्रांसपोर्ट पर घर आता था, तो अक्सर उनकी लेट नाइट मीटिंग्स की वाइस वापसी ताख़ीर से होती। सर्दियों की इन सर्द रातों में गाड़ी में बैठे हम अक्सर किसी साथी के मीटिंग ख़त्म होने का इंतज़ार करते। हमारे साथ गाड़ी में सफ़र करने वाले मेजर डॉक्टर साहब, जो पहले से एयरपोर्ट पर तैनात थे, बहुत खुश इखलाक और ज़िंदा दिल शख्सियत के मालिक थे। इंतज़ार के इन लम्हात में वो हमें DG ऑफिस के पीछे बने हुए एक ढाबे पर ले जाते,
وہاں وہ ہمارے لیے کڑک دودھ پتی اسپیشل بنواتے۔ سخت سردی اور تھکن کے لمحات میں اس خالص کڑک دودھ پتی اور بسکٹ کا مزہ ہی کچھ اور تھا۔ اس ایئرپورٹ پر سب سے پہلے ایئر ٹریفک کنٹرول کمپلیکس آپریشنز کے لیے ریڈی ہوا۔ پہل یہ سوچا گیا تھا کہ پرانے اسلام آباد ایئرپورٹ پر لگا ہوا پرانا ریڈار ہی وہیں سے اس نئے ایئرپورٹ پر آنے والے ہوائی جہازوں کو ہینڈل کرے گا، لیکن میں بھرپور داد دینا چاہتا ہوں اپنے اس وقت کے ڈائریکٹر جنرل صاحب کی ویژن کو، جنہوں نے اس آئیڈیا کو مسترد کر دیا اور برانڈ نیو ریڈار حاصل کرنے کے لیے انسٹرکشنز دیں۔ یہ ان کی بھرپور لیڈرشپ کا کمال تھا۔ ممکنہ طور پر سالوں میں اپروو ہونے والا اس نئے ریڈار کا پروجیکٹ مہینوں میں مکمل کر لیا گیا اور کمپنی کو کانٹریکٹ ایوارڈ کر دیا گیا، اور اس کمپنی کو اسپیشل انسٹرکشنز دی گئیں کہ فوری ڈیلیوری اور انسٹالیشن کی پابندی کی جائے، یہاں تک کہ فائنل ایکوپمنٹ ڈیلیوری ایئر لفٹ کی گئی۔ 14 ایئر ٹریفک کنٹرولرز کا ایک گروپ 2 ہفتے کی اس سسٹم کی ٹریننگ پر اسپین بھیجنے کی تیاری کی گئی۔ میں اپنے باس کے ساتھ اس گروپ میں شامل تھا۔ ہمیں اسپینش ایمبیسی کی طرف سے خصوصی ایکسپریس ویزے دیے گئے اور ہم پرانے اسلام آباد ایئرپورٹ سے ایمریٹس ایئر لائن کی فلائٹ پکڑ کر براستہ دبئی میڈرڈ پہنچ گئے۔ دبئی سے میڈرڈ تک مجھے بوئنگ 747 کے بعد اپنے دوسرے ڈریم ایئر کرافٹ ایئر بس 380 پر پہلی مرتبہ سفر کرنے کا موقع ملا۔ ہسپانیہ کی سرزمین میرے لیے خوابوں کی سرزمین ثابت ہوئی۔ میڈرڈ سے اپنی چوائس پر رینفے ہائی سپیڈ ٹرین پر سانتا ماریا ایل پورتو پہنچے۔ بھرپور پروٹوکول ملا، شاندار وکٹورین اسٹائل ہوٹل میں سٹے کیا۔ ہوٹل کی لابی میں لگے ہوئے آتش دان میں جلتی ہوئی زیتون کی لکڑی کی خوشبو مجھے آج بھی یاد ہے۔ میں جب فیکٹری ٹریننگ کے بعد جب واپس یہاں پہنچتا، گھنٹوں اس آتش دان کے سامنے صوفے پر بیٹھے لطف اندوز ہوتا۔ ویکنڈ پر ہمیں اسپیشلی کارڈوبا مسجد قرطبہ دیکھنے کے لیے لے جایا گیا۔ برستی بارش میں چھتری پکڑے ہمارا پورا گروپ اس کمپلیکس میں گھومتا رہا اور ہم سب مسلمانوں کے عظیم ماضی کو یاد کرتے رہے۔ جلد ہی نیو اسلام آباد انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر اس ریڈار کا سامان آنا شروع ہو گیا اور انسٹالیشن پارٹی بھی آ گئی۔ ابھی تک ہم اس ایئرپورٹ کے ایڈمن بلاک میں، جو کہ ایئرپورٹ بلڈنگ سے تھوڑا ہی دور تھا، اپنے آفس میں بیٹھتے تھے۔ ایک روز میرے باس جناب طارق محمود صاحب ڈی جی صاحب کے ساتھ میٹنگ کرنے کے بعد جب واپس آئے تو مجھے کہنے لگے، ڈی جی صاحب نے آرڈر کیا ہے کہ آج لنچ سے پہلے کنٹرول ٹاور آباد ہونا چاہیے۔ اب طارق محمود صاحب میری طرف دیکھ رہے تھے، ان کے ذہن میں کچھ چل رہا تھا۔ میں نے بھانپ لیا اور ان کو فوراً ہی کہا کہ سر ابھی کیے لیتے ہیں۔ میں نے ایئرپورٹ کی روح رواں جناب راجہ صاحب کو فون کیا، راجہ صاحب ڈی جی صاحب کا یہ آرڈر ہے، مجھے آپ فوراً گاڑیاں بھیج دیں، میں نے ابھی اپنے پورے آفس کے سامان کے ساتھ کنٹرول ٹاور بلڈنگ میں شفٹ ہونا ہے۔ راجہ صاحب بھی میری ویڈیوز بہت شوق سے دیکھتے ہیں۔ راجہ صاحب تھینک یو ویری مچ۔ ایئرپورٹ کا کوئی کام ہو، راجہ صاحب حرف آخر تھے۔ تھوڑی ہی دیر میں بھرپور مین پاور کے ساتھ وگو ڈالے میرے آفس کے باہر آ گئے۔ میں نے اپنے آفس میں موجود ہر چیز اٹھا کر گاڑیوں میں ڈالی اور سب سے اگلی گاڑی میں بیٹھ گیا اور ہم کنٹرول ٹاور کمپلیکس کی طرف چل پڑے۔ ویسے تو ہم روزانہ ہی وہاں کام کرنے کے لیے موجود ہوتے تھے، لیکن آج میں اپنا آفس وہاں شفٹ کر رہا تھا۔ ایئر ٹریفک کنٹرول ٹاور کمپلیکس میں فرسٹ فلور پر بڑے بڑے شیشوں والا سب سے خوبصورت ویو والا کمرہ میں نے اپنے آفس کے طور پر چن لیا اور اپنا سامان وہاں سیٹ کیا اور کمپیوٹر آن کر دیا۔ فون کر کے اپنے باس کو بتایا کہ کنٹرول ٹاور کمپلیکس آباد ہو چکا ہے۔ ڈائریکٹر جنرل صاحب کو لنچ سے پہلے کمپلائنس رپورٹ دے دی گئی۔ اگلے روز جب ڈی جی صاحب کنٹرول ٹاور کمپلیکس وزٹ پر آئے تو میں نے پہلے ہی اپنے اس آفس کا دروازہ کھول رکھا تھا۔ جب وہ وہاں سے گزرے تو آفس کے اندر چلے گئے۔ سیٹ اپ دیکھ کر بہت راضی ہوئے۔ خوشی کا اظہار وہ کرتے ہی نہیں تھے۔ جب کبھی وہ ہمیں کوئی ٹاسک دیتے تو ہم سے صرف ایک ہی بات پوچھتے کہ تم نے اس کے لیے کیا کیا ہے۔ اگر ڈیلے کسی اور کی وجہ سے ہوئی تھی تو ہم سے وہ پوچھتے کہ تم اپنا آخری ایکشن مجھے بتا دو، باقی میں خود دیکھ لوں گا۔ اب ہر شخص اپنا ایکشن پورا کرنے کے لیے شب و روز ایک کر رہا تھا اور یہی سیکرٹ تھا اس ایئرپورٹ کی تکمیل کا۔ شاید یہی ہماری لائف کے اہم ترین کام مکمل کرنے کے لیے بھی گائیڈ لائن ثابت ہو سکتی ہے۔ میں نے اسلام آباد ایئرپورٹ کنٹرول ٹاور کمپلیکس میں بیٹھنا شروع کر دیا۔ 5 بجے تک تو وہاں خاصی ایکٹیویٹی ہوتی تھی، لیکن 5 بجے کے بعد اگر مجھے وہاں رکنا پڑے تو صرف میں ہی اکیلا اس پورے علاقے میں ہوتا تھا۔ شروع میں تو کنٹرول ٹاور کمپلیکس کے علاوہ
ارد گرد کوئی روشنی بھی نہیں تھی۔ بعض اوقات بہت خوف آتا تھا۔ گپ اندھیرے میں کنٹرول ٹاور سے نکل کر ٹھلیاں گیٹ تک جنگل کے اندر سے گزرنا پڑتا تھا، اور جنگل میں یہ روڈ بہت ہی سنسان اور خوفناک لگتی تھی۔ جنگل کی اس ویران روڈ پر چیک پوسٹ سے آگے ایک پرانا قبرستان بھی تھا۔ ایئرپورٹ فینسنگ کے ساتھ ساتھ سیکیورٹی فورس والوں کے چیک پوسٹ بھی بنائی گئی تھیں۔ یہی وہ چیک پوسٹ ہیں جن پر ایئرپورٹ کے افتتاح کے بعد چڑیل دیکھنے کے واقعات رپورٹ ہوئے، اور سوشل میڈیا میں ایک طوفان برپا ہو گیا کہ نیو اسلام آباد ایئرپورٹ ہانٹڈ ہے۔ میں نے ایک روز ایئرپورٹ سیکیورٹی فورس کے انچارج، جو کہ میرے بہت اچھے دوست تھے، ان سے پوچھا۔ انہوں نے ہنس کر کہا، بس ایسے واقعات ہو بھی جاتے ہیں اور بن بھی جاتے ہیں۔ کل انشاءاللہ اس ویڈیو کے پارٹ 2 میں ملاقات ہوگی، دیکھنا مت بھولیے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیں، اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔